बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर जो अपनी उम्मत को हर आने वाले दिन के मुतल्लिक गाइड करके गए हैं। कुरान पाक जो कि अज़ल से अबद तक की किताब है। इसी तरह जो नबी आखिर ज़मां हैं हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब उस साथ उस क़यामत उस ज़लज़ला उस इसका जो भी नाम कुरान पाक में रखा गया है उस वक़्त तक के रसूल हैं। यानी जब तक ये दुनिया कायम है उस वक़्त तक के रसूल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। और मैंने ये बात इसलिए कही कि मुझे आज एक हदीस मुबारका पढ़ने का इत्फ़ाक़ हुआ। ये किताबुल फ़ितन है, मुस्लिम की सही अहादीस में है और इसके रावी जो हैं सैयदना हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हा हैं, जिन्होंने इस हदीस से जो इस हदीस के रावी हैं और इनसे ये मरवी है। और इसमें ये कहा गया है कि हकीकी अरबी तो नहीं पढ़ूँगा, तर्जमा ही पढ़ूँगा जो मफ़हूम होगा, तर्जमा तो हम कर ही नहीं सकते इसका। हकीकी कहत साली या खुश्क साली ये नहीं कि तुम पर बारिश ही ना हो, बल्कि असल कहत ये है कि तुम पर खूब बारिशें हों और बार बार बारिशें हों, लेकिन ज़मीन कुछ भी ना उगाए। आज आप अगर मीडिया खोलें, आप सोशल मीडिया खोल लें, आप टीवी मीडिया खोल लें, आप जो मर्ज़ी अखबारात उठा लें, तो आज आपको अपने इर्द गिर्द में बेपनाह बारिशें नज़र आएंगी। इतनी बारिशें कि लोगों के घर डूब रहे हैं। मुंबई में होने वाली पिछले एक हफ़्ते की बारिशों ने कई सौ साल का रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया है। ऐसी बारिशें वहाँ पर कभी देखने में नहीं आई हैं। वहाँ पर बड़े बड़े फिल्म स्टार्स के मकानात डूब गए हैं। कल मैंने अमिताभ बच्चन के मकान को डूबा हुआ देख रहा था और वहाँ पर जो है पिछले एक हफ़्ते से कारोबारी ज़िंदगी रुका हुआ है। ज़मीन कुछ नहीं उगाएगी। ज़्यादा पानी होगा तो आप गमले में को भी देख के देख लीजिए, आपका पौधा गिर जाएगा ज़्यादा पानी से। हालांकि पानी उसी पौधे की ज़िंदगी है, लेकिन जब उसकी ज़्यादती हो जाए तो वो ज़मीन कुछ नहीं उगाएगी। हदीस से करें। इसके बाद चीन की तरफ चलते हैं। हमारा दूसरा हमसाया मुल्क चीन है, वहाँ पर भी शदीद बारिशें हैं। वहाँ के जो डैम्स हैं वो फुल हो गए हैं और समुंदर की तरह ठाटे मारे हैं। आपको पता है कि थ्री गॉर्जेस डैम समेत वहाँ पर जितने डैम थे वो पानी से लबालब भर चुके हैं और अब इस किनारे तक पहुँच गए हैं कि शायद वो कहीं टूट ना जाएं। इसके बाद अरब की तरफ चलते हैं। अरब के बारे में एक हदीस मुबारका मैंने पिछली मरतबा भी पेश की थी, इस मरतबा भी आपके सामने प्रेजेंट करना चाहता हूँ कि क़यामत उस वक़्त तक कायम नहीं होगी जब तक यहाँ तक कि ये भी मुस्लिम की हदीस है जी, अरब की सरजमीन दोबारा चरागाहें और नदियाँ ना बन जाएँ। और आजकल आपको सऊदी अरब में वो जो है चीज़ें बारिश जो हैं वो इस मकदार में होती नज़र आती है कि गाड़ियाँ तैरती हुई मैंने रियाज़ में और दुबई में ये गाड़ियाँ तैरती हुई देखी है। मैं पूरे जो खित्ता अरब है या जज़ीरतुल अरब है उसकी बात कर रहा हूँ। वहाँ पर बेपनाह बारिशें हो रही हैं और सरसब्ज़ खेत लहलहा रहे हैं। ये तमाम वो क़यामत की निशानियाँ हैं। फिर अल्लाह पाक ने भी ये फरमाया है कि मैं तुम पर वक्त को जो है फेरता रहता हूँ, यानी कभी एक वक्त कभी दूसरा वक्त। इन सारी चीज़ों पर अच्छा मुस्तदरकुल हाकिम की मुस्नद अहमद में भी है क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक लोगों पर आम बारिशें ना बरसाई जाए मगर ज़मीन कुछ भी नहीं उगाएगी। ये इसमें चलें। एक और हमें जो है हदीस से जो है मुस्तदरकुल हाकिम में 8723 जो है ये हदीस मुबारका मौजूद है। इसके बाद चलते हैं जी यूरोप की तरफ कि यूरोप में इस वक्त क्या हो रहा है। यूरोप में इतनी शदीद गर्मी है, ठंडा इलाका था ना जी, इतनी शदीद गर्मी है कि कह रहे हैं कि यूरोप की मईशत जो है वो पिघलाव का शिकार है, पिघल रही है। यूरोप की मईशत जो कि सारी की सारी ठंडी मईशत थी, यानी ठंडी मईशत से मुराद ये है कि वहाँ की मशीनरी, वहाँ के घर, वहाँ की हाउस होल्ड की चीज़ें मतलब मशीनरी जो है इस तरह डिज़ाइन की जाती थी कि जो है वो सर्दी को बर्दाश्त कर सके। इस कदर गर्मी को बर्दाश्त करने का उनमें हौसला नहीं है और इसकी वजह से उनकी कारकर्दगी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कम होती चली है। जर्मनी एक तहकीकाती इदारे ने इस पर कहा है कि इसका नाम है जी अलायंस ट्रेड। उन्होंने कहा है कि 30 से 35 डिग्री सेल्सियस के दरमियान एक इजाफी डिग्री जब बढ़ती है तो कारकर्दगी 1.30 जो है कम हो जाती है और इससे अरबों डॉलर का
نقصان جو ہے وہ برداشت کرنا پڑا ہے. لوگوں کی کارکردگی جو ہے وہ متاثر ہوئی ہے, ان کے جسم جو ہیں اس قدر شدید گرمی کے عادی نہیں ہے. لیکن اب ہر آنے والے سال میں یہ گرمی اور بڑھے گی. اس کی وجہ انہوں نے بنیادی طور پہ یہ بتائی ہے کہ اپنے آپ کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے زیادہ سے زیادہ ایئر کنڈیشننگ جو ہے استعمال کی جائے گی. کل میں اپنے ایک دوست سے بات کر رہا تھا, میں نے کہا 99 میں جب پہلی مرتبہ گیا تھا تو وہاں میرے بھائی کے گھر میں پنکھا نہیں تھا, استعمال ضرورت نہیں پڑتی تھی. لیکن جب جیسے جیسے میں نے انگلینڈ کے دورے زیادہ جانا آنا شروع کیا تو وہاں پر مجھے نظر آیا کہ پنکھے آ گئے, پھر ریسٹورنٹس میں ایئر کنڈیشنرز لگ گئے, اب گھروں میں ایئر کنڈیشنرز لگ رہے ہیں. ایئر کنڈیشنر ٹھنڈی ہوا آپ کو دینے کے لیے باہر فضا میں گرم ہوا پھینکتا ہے. اب ان کو ہمارا مسئلہ سمجھ آئے گا کہ ہمیں بجلی کا کیا مسئلہ ہوتا ہے. یہ مسئلہ اب ان کو آ رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں جتنا ہم ایئر کنڈیشننگ استعمال کریں گے اتنا ماحول زیادہ گرم ہوگا. تو ہر آنے والا دن ان کے لیے مزید گرمی لے کر آئے گا, مزید اس طرح کی گرمی کی وائبز جو ہیں یا اس طرح کی گرمی کی لہریں جو ہیں یورپ اور امریکہ کو متاثر کرنے والی ہے. اس خطہ میں جس میں ہم رہتے ہیں یہاں پر بارشیں زیادہ ہوں گی. پچھلے سال بھی آپ کو پتہ ہے دریاؤں میں جس طرح سے سیلاب آیا, راوی نے جس طرح سے بستیاں ڈبوئیں, اور یہاں سے لے کر سندھ تک جو ہے, اور خیبر پختونخوا سے لے کے کہنا چاہیے سندھ تک, اور یہاں سے میں نے اس لیے کہا کہ پنجاب سے بھارتی پنجاب سے بھی پانی اس طرف آیا. راوی اور ستلج نے بھی اپنا کام کر دکھایا اور اس طرح سے بہت بڑا علاقہ جو ہے وہ سیلاب کی زد میں آیا. فصلیں تباہ ہو گئیں, زمین کچھ نہیں اگائے گی, اتنی بارشیں ہوں گی. یار ذہن میں رکھیے گا, احادیث مبارکہ جو کہ قرآن پاک سے متصادم نہ ہوں بلکہ اسے میچ کرتی ہوں, ان کے صحیح عین ہونے پر کسی کو کوئی شک و شبہ نہیں ہوتا ہے. یہ احادیث مبارکہ جو ہیں جو مسلم میں, مستدرک الحاکم میں, مستند احمد میں آئی ہیں, یہ بلا وجہ نہیں تھیں, اور ان کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو آگاہ کر کے گئے ہیں. ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اس سے بچنے کے لیے وہ اقدامات کریں جن کا حکم ہے. ایک حدیث مبارکہ اور آپ کو بیان کرنے لگا ہوں, جس کا مفہوم بیان کر رہا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر جو ہے قیامت آ رہی ہو اور آپ کے ہاتھ میں پودا ہو, مفہوم بیان کر رہا ہوں, تو میں وہ پودا جو ہے زمین میں لگا دوں گا. درخت وہ واحد اللہ پاک کی تخلیق ہے جو اس موسمیاتی تبدیلی کو روک سکتی ہے. لیکن کیا کیا جائے کہ ہم نے درخت کاٹ کر ان سے جو ہے بہت سارے کام لینے ہوتے ہیں. ہم نے دیگیں پکانی ہوتی ہیں درخت کاٹ کر, ہم نے درخت کاٹ کر کپڑا رنگنا ہوتا ہے. بہت سارے پلانٹس جو ہیں وہ یہ لکڑی استعمال کرتے ہیں. اس طرح سے بہت سارے بجلی جنریشن کے جو پلانٹس ہیں وہ لکڑی استعمال کرتے ہیں. بوائلرز جو ہیں ان کو گرم کرنے کے لیے لکڑی کا استعمال کیا جاتا ہے. تو درخت بے دریغ کاٹے جا رہے ہیں, لگائے نہیں جا رہے. جہاں لگائے جاتے ہیں وہاں سے اکھاڑ پھینکے جاتے ہیں. خود میرے گھر کے راستے میں درخت لگائے گئے لیکن وہ ٹرک اور قبضہ مافیاز نے وہ سارے کے سارے درخت اکھاڑ دیے. تو کہا حکم کیا تھا کہ اگر قیامت سامنے نظر بھی آ رہی ہو اور آپ کے ہاتھ میں پودا ہو تو صدقہ جاریہ سمجھ کر لگا دیا جائے. لیکن نہ یورپ نے خیال کیا, نہ چین نے, نہ بھارت نے, نہ پاکستان, کسی ملک نے بھی, میں کسی کا نام نہیں لیتا, ہم نے پلانٹیشن کی طرف توجہ ہی نہیں دی. اس کی وجہ سے بارشیں اور پانی ہماری طرف بڑھ رہا ہے. آج اس مرتبہ بھی زیادہ پیش گوئی یہی ہے کہ شدید بارشیں ہوں گی, اور اتنی شدید بارشیں ہوں گی کہ آپ سے وہ پانی سنبھالے نہیں سنبھلے گا. سیلاب آئیں گے, دریا ابلیں گے, کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. لیکن میرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہا ہوا جو ہے وہ غلط نہیں ہے. زیادہ بارشیں جو ہیں وہ زمین کے اگاؤ کو متاثر کریں گی, یعنی اس پر سے فصلیں جو لگی بھی ہوں گی وہ بھی خراب ہو جائیں گی, اور پھر کئی سالوں تک وہاں پر جو ہے فصلیں نہیں ہو پائیں گی, کیونکہ ہر سال بارشوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. انٹارکٹیکا پگھلتا چلا جائے گا, وہاں کا پانی سمندر میں شامل ہوتا جائے گا. زیادہ گرمی سے یورپ سے پانی بخارات کی شکل میں اڑے گا, اور وہاں سے اڑ کر بادلوں کی شکل میں ایشیا میں برسے گا, افریقہ میں برسے گا, ان علاقوں میں جن کو آج ہم ریگستان اور وہ علاقے کہتے ہیں جو بنجر اور بیابان ہیں. وہاں پر پھر فصلیں لہلائیں گی, لیکن ہماری فصلیں جو ہیں وہ پانی کا شکار ہوتی چلی جائیں گی. اس کو بچنے کا واحد حل جو ہے, آج میں نے صرف اس لیے کیا کہ آپ کو آگاہ کر دوں, کہ واحد حل یہی ہے کہ درخت لگائیں. یہ آپ کی, میری اور ہمارے آنے والی نسلوں کی بقا کی بات ہے. اس کو ایسے نہ پھینکیے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ